मांग रहे हैं कागज कलम दो। एक ग्रोह जिनकी नुमाइंदगी उमर इब्ने खत्ताब कर रहे थे, उन्होंने कहा कि कागज कलम की जरूरत नहीं, और उन्होंने एक लफ्ज कहा जो बुखारी ने लिख दिया है, हाजर रसूल अल्लाह। इन्हें तो हज़ियान हो गया है, ये तो शिद्दत मर्ज के साथ बड़बड़ा रहे हैं, हस्बुना किताबुल्लाह, हमें अल्लाह की किताब काफी है। मैं लफ्ज पढ़ रहा हूं, अगर मुझे कहेंगे तो मैं अभी फोन खोल के बिल्कुल बुखारी का वही मतन पढ़ना शुरू कर दूंगा। जब उन्होंने ये लफ्ज कहा तो रसूल अल्लाह ने कहा, कुमु इन्नी, उठो मेरे पास से चले जाओ। बिबरकत बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अम्मा बाद। दोस्तों और बुजुर्गों, आपने इस रावज़ी की क्लिप तो सुन ली होगी, हदीस किरतास, जो रावज़ी आए दिन अहले सुन्नत पर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर एतराज़ात करते रहते हैं। इंशाअल्लाह इस मुख्तसरन क्लिप आप पूरी देखें, आपको बहुत सारे पॉइंट्स भी मिलेंगे और इंशाअल्लाह मैं मुख्तसर कुछ जवाब भी दे के गुजरूँगा। ठीक है, तो हम चलते हैं सीधा वो हदीस की तरफ जिस पर रावज़ी एतराज़ करता है। ये देखिए वो हदीस है बुखारी शरीफ की, हदीस नंबर 7366। दोस्तों आपने है ना इस हदीस के इस मतन के सबसे पहले रावी का आपने नाम याद रखना है, इब्ने अब्बास। ठीक है, ये आप अहले बैत के जो रावी है आपने ये नाम याद रखना है। ठीक है, वो फरमाते हैं कि जब नबी अलैहिस्सलाम की वफ़ात का वक्त करीब आया तो घर में बहुत से सहाबा मौजूद थे, जिनमें उमर इब्ने खत्ताब भी थे। इस वक्त आपने फरमाया कि आओ मैं तुम्हारे लिए एक ऐसा मकतूब लिख दूँ कि इसके बाद तुम कभी गुमराह ना हो। उमर रज़ियल्लाहु ताला ने कहा कि इस वक्त आपने फरमाया कि आओ मैं तुम्हारे लिए एक ऐसा मकतूब लिख दूँ कि इसके बाद तुम कभी गुमराह ना हो। उमर रज़ियल्लाहु ताला ने कहा, नबी अलैहिस्सलाम तकलीफ़ में मुब्तला है, तुम्हारे पास अल्लाह की किताब है और यही हमारे लिए काफ़ी है। घर के लोगों में भी इख्तलाफ हो गया और आपस में बहस करने लगे। दोस्तों आपने सुन लिए ये, इसी को मोहरा बना के रावज़ी अहले सुन्नत पर मुख्तलिफ़ किस्म के एतराज़ात करते हैं। अब मैं इंशाल्लाह आपको पॉइंट बताऊंगा, ठीक है, कि इन रावज़ियों के चिल्लर दलाइलों की कहाँ तक हद है। ठीक है, क्योंकि गिरगुट की फ़ौज काटिया को पार्टियों तक होती है, तो उसके आगे इनकी हद ही नहीं है। दोस्तों सबसे पहले हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मुखालिफत की, हमारे लिए किताबुल्लाह काफ़ी है। पॉइंट नंबर 1 रावज़ियों का, नबी अलैहिस्सलाम ने किसी चीज़ पर लिखने के लिए मांगे तो आपने नहीं दिए। पॉइंट नंबर 2, ठीक है, ये देखें ये 2 पॉइंट है, इसलिए नबी अलैहिस्सलाम की मुखालिफत हज़रत उमर ने की और वो हज़रत अली की खिलाफत लिखना चाहते थे। ये रावज़ियों का ऐसा कहना है। दोस्तों अब आप गौर करें, अंदाज़ा लगाए कि इस रावी जो हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो साहबी अहले बैत में से है, जब हज़रत उमर मुखालिफत कर रहे थे नबी अलैहिस्सलाम की, तो हज़रत इब्ने अब्बास भी मौजूद थे ना वहाँ पे। तो हज़रत अब्बास का काम नहीं था कि यार सलम ये हज़रत उमर मुखालिफत कर रहे, ये लीजिए आप हड्डी पत्ता कपड़ा जो भी चीज़ उस वक्त अवेलेबल थी आप इस पर लिख दे, जो भी चीज़ लिखना चाहते थे। हज़रत अब्बास ने ऐसा नहीं करे, तो हज़रत उमर से बड़े गुनहगार तो फिर हज़रत इब्ने अब्बास हुए, क्योंकि नबी अलैहिस्सलाम फरमाते जब तुम बुराई को देखो तो दिल में बुरा जानो, अगर दिल में बुरा जानने की भी ताकत अगर उससे ज़्यादा और ताकत है तो हाथ से रोको। ठीक है, हाथ से रोको अगर बुराई को देखते हो, या फिर उससे दिल में बुरा जानो। तो अगर बखौल शिया रावज़ियों की ये बुराई थी तो हज़रत इब्ने अब्बास में दिल में तो बुरा जानना था, तो ऐसे कोई हदीस या रिवायत आप पेश करें, रावज़ी ता क़यामत तक पेश नहीं कर सकता। अगर दिल में बुरा नहीं जाना तो हाथ से रोकते थे, नहीं रोके तो हज़रत उमर से तो बड़े गुनाहगार फिर हज़रत इब्ने अब्बास हुए। उन्होंने क्यों नहीं रोके भाई, उनका काम था ना। अच्छा, हज़रत इब्ने अब्बास ने बोला था वसल्लम आप लिख दे, हज़रत उमर को रुका देते थे, आप रुक जाए, ऐसा भी नहीं बोले। क्यों नहीं बोले? अच्छा दोस्तों, अब रावज़ी कहते हैं कि नबी अलैहिस्सलाम की वफ़ात जब हो चुकी थी, आपकी डेड बॉडी मुबारक के पास, आपकी जिस्म मुबारक के पास तदफीन के वक्त हज़रत शेखैन मौजूद नहीं थे। तो अब मेरा सवाल इनसे ये है, जब नबी अलैहिस्सलाम की वफ़ात मुबारक का करीब आया तो हज़रत अली किधर थे,
بھائی حضرت حسن حضرت حسین کدھر تھے؟ حضرت فاطمہ کدھر تھے؟ بھئی یہ ہستیاں کدھر تھی؟ کون ان سے سوال کرے گا اور یہ کب جواب دیں گے؟ اگر یہ موجود نہیں تھے تو کہاں تھے جب اتنا بڑا وقت نبی علیہ السلام کے پاس آیا، آپ کی مبارک شدت اس زہر کی وجہ سے ہوئی تو یہ لوگ کہاں تھے؟ ان سے سوال کرے، اب یہ جواب دے، کہاں تھے یہ لوگ؟ کوئی جواب نہیں دے گا. ہاں تو بھائی دیگر صحابہ اکرام نے بھی دے دینا تھا، نہیں دے. اچھا یہ لوگ کہتے ہیں کہ اللہ رب العزت کی کتاب کافی ہے، انہوں نے نبی علیہ السلام کو ایسا کرا. بھائی حدیث میں کا الفاظ ہے کہ آپ نے ڈائریکٹ نبی علیہ السلام کو بولے. ہاں حزیان بکرے، یہ حضرت عمر نے بولے. الفاظ دکھا دے رابضی کو تا قیامت تک ٹائم نہیں دکھا سکتے. ہاں تو اچھا چلے بالفرض ہم 10 سیکنڈ کے واسطے مان لیتے ہیں کہ نبی علیہ السلام کو بولے. اب کیا نبی علیہ السلام تبلیغی کے لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وجہ سے تبلیغی چھوڑ دیں گے؟ حضرت اللہ رب العزت تو کہتا ہے اے نبی علیہ السلام اگر کوئی چیز تم نے چھپا دی تو تم نے لہٰذا رسالت کا حق ادا نہیں کیا. تو اب حضرت عمر کی وجہ سے تبلیغی چھوڑ دیں گے بقول رابضی ہو کے؟ یہ تو نبی علیہ السلام پہ بہتان باندھ رہے ہیں نا رابضی. اب نبی علیہ السلام نے اس کو واجب نہیں سمجھے. اگر واجب ہوتا تو آپ ضرور لکھتے، واجب ہی نہیں سمجھے. ہاں دوسری بار بھی نہیں بولے نا کہ عمر تم رکو مجھے لکھنے دو، نہیں بولے، ایک ہی بار بولے. اچھا رابضی پھر کس منہ سے کہتے؟ اچھا دوسرا پوائنٹ دوستو، ہاں حضرت انہیں بولے ہمارے لیے کتاب اللہ کافی ہے، تو نبی علیہ السلام نے یہ بھی نہیں بولے عمر تم یہ کیسے کہہ رہے ہو کتاب اللہ کافی ہے، میری حدیث بھی تو لو. نبی علیہ السلام نہیں بولے. حضرت عباس نے بھی نہیں بولے عمر آپ کیسا کہہ رہے کہ کتاب اللہ کافی ہے، حدیث بھی تو کافی ہے، کسی نے نہیں بولا. اچھا رابضی کو کیوں ضرورت پڑی پھر یہاں پر؟ بھائی ہمارا سوال ہے رابضی کیوں ضرورت پڑی؟ اچھا کیا رابضی اس بات کے قائل ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ جو بولے ہمارے لیے کتاب کافی ہے، کیا قرآن کی نفی رابضی چاہتے ہیں کہ بھئی ہاں ہمیں کتاب کافی نہیں ہے؟ اچھا اس وقت تو حافظ حدیث موجود تھے نا صحابہ اکرام، حدیث پہ حفظ کرنے والے. تو جو چیز پہلے سے حفظ تھی اور جو چیز کتابی شکل میں موجود ہی نہیں تھی، حدیث وہ قرآن، تو پھر وہی تو ذکر ہوگا نا. میں مثال دیتا ہوں، میں نے کہا میرا قبلہ کعبہ ہے، ٹھیک ہے، میں کعبے پہ نماز پڑھتا ہوں، تو کیا کعبے کے علاوہ ساری مسجدوں کی نفی ہو جاتی نماز پڑھنے کے لیے؟ تو رابضی سے پوچھے، آپ سوال لے ان سے، یہ سوال کر کے جواب لے ان سے. کوئی جواب نہیں دے گا دوست، یہ دے گے بھی نہیں. اچھا دوسری بات اب دیکھیں، اب یہ کہتے ہیں نا کہ کتاب اللہ کافی ہے، تو حضرت علی نے خود بولے کہ کتاب اللہ کافی ہے. اس سے پہلے میں آپ کو ہے نا ایک الزامی جواب دینا چاہتا ہوں دوستو. یہ آئے آپ، یہ دوستو دیکھیں بخاری شریف کی حدیث نمبر 1127 ہے، ٹھیک ہے. حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک رات ان کے پاس اور فاطمہ رضی اللہ عنہ کے پاس آئے، آپ نے فرمایا کیا تم لوگ تہجد کی نماز نہیں پڑھو گے؟ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ ہماری روح خدا کے قبضے میں ہے، جب وہ چاہے گا ہمیں اٹھائے گا. ہم اس پر اور آپ واپس تشریف لے گئے، آپ نے کوئی جواب نہیں دیا. لیکن واپس جاتے ہوئے میں نے سنا کہ آپ علیہ السلام اپنی مبارک ران پر ہاتھ مار کر سورہ کہف کی یہ آیت پڑھ رہے تھے کہ آدمی سب سے بڑا جھگڑالو ہے. بھائی دیکھیں حضرت نبی علیہ السلام نے حضرت فاطمہ اور حضرت علی پر ڈائریکٹ استدلال کر دیا سورہ کہف کی کہ آدمی سب سے بڑا جھگڑالو ہے. اب دوستو یہاں پر پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ، حضرت علی نے مخالفت کرے نبی علیہ السلام کی بقول رابضی ہو کے، ہم نہیں کہتے مخالفت کرے، بقول رابضی ہو کے. بھائی جب نبی علیہ السلام میں بولے تھے کہ تم لوگ تہجد نہیں پڑھتے، تو حضرت علی کا کیا کام تھا کہ ہماری روح اللہ کے قبضے میں. بھائی میں بھی پھر اس سے استدلال کر سکتا ہوں، ظہر کی نماز میں سو گیا، مجھے کسی نے کہا سحران تو نے ظہر کی نماز کیوں نہیں پڑھی، میں نے کہا بھائی میری روح اللہ کے قبضے میں ہے، میں سو گیا تھا. اب اس کا جواب اللہ سے پوچھو، بھائی تو ایسا کیوں کہہ رہا ہے؟ بھائی حضرت علی کی حدیث ہے نا بخاری کی، اس سے استدلال کیا ہے میں نے. تو اب یہ جو میرا بوال ہے حضرت علی پر آئے گا نہیں آئے گا، یا پھر میری فہم کی سمجھ ہے، میں تو استدلال کروں گا نا. تو حضرت علی کا کام تھا وسلم جی میں پڑھتا ہوں ابھی، یا پھر میں کل سے پڑھوں گا. نبی علیہ السلام کو ناراض کر دیے بقول رابضی ہو کے. حضرت فاطمہ بھی حضرت علی کی تائید کرے. حضرت فاطمہ کو تو کام تھا اے علی آپ ایسا کیسا کہہ رہے ہو، ہماری روح اللہ قبضے میں، ہم پڑھتے ہیں ابھی پڑھتے ہیں، ہم نبی علیہ السلام کی جانے کے بعد پڑھیں گے، پھر ہم کل سے پڑھیں گے. حضرت علی نے بھی حضرت فاطمہ اپنے شوہر کی تائید کرے، نبی علیہ السلام کی نہیں کرے، تو ہم یہ استدلال کر لیں. تو رابضی کے چلر اور تھوکڑے والے دلائل ہے دوستو. اب دوستو حضرت علی نے خود بولے کہ میرے لیے کتاب اللہ کافی ہے. یہ دیکھیں ابھی کیونکہ ہماری حدیث سے استدلال کر رہے تو دوستو ہمارے حدیث سے ہم جواب دے رہے. یہ دوستو دیکھیں بخاری شریف کی حدیث نمبر 111، ٹھیک
ٹھیک ہے. ان ابی جحیفہ قال قلت لعلی هل عندکم کتاب قال لا الا کتاب اللہ. یہ دیکھیں ابو جحیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے حضرت علی سے پوچھا کیا آپ کے پاس کوئی اور بھی کتاب ہے؟ انہوں نے فرمایا نہیں مگر اللہ کی کتاب. اب پوائنٹ بھی نوٹس دوستو، حضرت علی کو کیا پتہ نہیں تھا حدیث نبی علیہ وسلم بھی موجود ہے؟ تو پھر آپ نے حدیث کا ذکر کیوں نہیں کرے بھائی؟ کتاب کا ذکر کیوں کرے؟ بقول رافضیوں کے حضرت علی نے تو پھر حدیث کی نفی کر دی. بقول رافضیوں الزامی جواب. بھئی حضرت علی خود کتاب اللہ کو ترجیح دے رہے ہیں نا، کیونکہ حدیث کے حافظ تو حضرت سیدنا علی بھی تھے. تو دوستو یہ رافضیوں کے چلر اور ٹھوکلے دلائل تھے جس کا مختصراً جواب میں دینا چاہتا تھا، کیونکہ ایک بھائی نے کہا تھا پرسنل میں کہ آپ اس کا جواب دیں. میں نے کہا میں ویڈیو بنا کے جواب دے دیتا ہوں انشاءاللہ. تو دوستو رافضیوں کے یہ سارے دلائل ہیں دوستو، انشاءاللہ آپ اس ویڈیو کو دیکھیں اور آگے شیئر کریں. جزاک اللہ خیر.